बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इंसान जब दरिंदगी पर उतर आए तो उससे बड़ा दरिंदा कोई नहीं है। दरिंदे को तो अल्लाह ने दरिंदा बनाया, लेकिन इंसान को अशरफुल मखलूक़ात में से बनाया। अशरफुल मखलूक है और तमाम मखलूक़ात पे उसको सबकत हासिल है। उसके पास दिमाग है, उसके पास अक्ल है, उसके पास दिल है, उसके पास सोच है, उसके पास दो रास्ते हैं, नेकी है, बद्दी है। वो चॉइस कर सकता है, वो सोच सकता है। लेकिन जब दरिंदा बनता है तो उसकी दरिंदगी की इंतहा देखिए। और ऐसा दरिंदा जैसे बिच्छू होता है ना, बिच्छू दरिंदे को तो चले एक साइड पे रख के, बिच्छू की फितरत है ना, ऐसी फितरत का एक इंसान, एक देवर, उसकी कहानी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। पाकिस्तान का दारुल खिलाफा इस्लामाबाद, यहाँ पर ये वाक़या पेश आया जहाँ पर एक ऐसा देवर जो ड्रैकुला बन गया। एक ऐसा देवर जिसकी भाभी ने अपने देवर के लिए हर तरह की मुशक्क़त की, हर तरह की तकलीफ़ सही, हर तरह की मुश्किल से गुज़री, कुछ नहीं सोचा उसने। आप हैरान रह जाएंगे कि इस औरत ने अपने देवर को एक बेटे की तरह, कहते हैं ना कि देवर बेटे समान, देवर को इस तरह से उसका ख्याल रखा कि जैसे कोई माँ अपने बेटे का ख्याल रखती है। एक वक्त था जब भाभी ने अपने इस ही देवर की जान बचाने के लिए अपनी खून की बोतलें दी, 3 बोतलें दी। एक ऐसा वक्त सिर्फ़ इसलिए कि उसके देवर को खून की ज़रूरत थी। एक ऐसा वक्त था जब उसके देवर को पैसों की ज़रूरत थी तो उसने खून भी बेचा। जब डॉक्टर ने उसको मना किया था कि आपके अंदर खून की कमी है, आप खून नहीं बेच सकती, उसने अपना खून भी बेचा अपने देवर के लिए। लेकिन इसी देवर ने उसके साथ क्या किया, आप सुन कर हैरान रह जाएंगे। वो शख्स जिसको उसकी भाभी ने खून की बोतलें दी, वो शख्स कि जिसके लिए उसकी भाभी ने अपना जेवर बेचा। इस्लामाबाद के थाना नून का इलाका है, इसमें ये एक गाँव है। यहाँ पर देखिए पानी के मसले मसाइल होते हैं गांव में, इलाकों में घरेलू बहुत से झगड़े होते हैं, बहुत से मसले मसाइल होते हैं और इन हालात के अंदर रहकर आपने कोप करना होता है। यहाँ पर ये जो शख्स है देवर, ये एक इंतहाई आसान फरामोश, जैसा बिच्छू होता है ना, बिच्छू डंक मारने से बाज नहीं आता। बिच्छू जिस कछुए के ऊपर चढ़कर जिसने दरिया पार किया तो बीच में दरिया के जाकर उसको डंक मारा। क्यों? क्योंकि वो अपनी इस नेचर से बाज नहीं आ सकता। बिच्छू जो है ना, इसकी फितरत में है डंक मारना, चाहे वो उसकी जान बचाने वाला ही क्यों ना हो। तो ये एक बिच्छू था। इस बिच्छू ने क्या किया कि घर में छोटे छोटे लड़ाई झगड़े होते हैं, कभी तंदूर पे, कभी रोटी पे, कभी गैस पे, कभी बिजली पे। यहाँ पर पानी का मसला था। छोटे छोटे घर हैं और पानी यहाँ पर नहीं होता, तो पानी भरने के लिए इस भाभी की ड्यूटी लगी हुई थी। तो इस भाभी ने पानी उस दिन कम भरा। तो इस शख्स ने सिर्फ इस बात पे कि भाभी ने कुछ काम नहीं किया, उसने भाभी को बांध के उसके पेट में, सर में, सारे जिस्म पे छड़ियाँ मारी। 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, 40 बार छड़ियाँ मारी इसके जिस्म पर। मैं सोचती हूँ कि कौन शख्स होगा जिसके ऊपर इतना एहसान किया और जिसके ऊपर इतना प्यार मोहब्बत किया एक भाभी ने। यानी कि ये वही लोग हैं ना जो हमने देखा था कि एक नाफरमान नाखल्फ औलाद ने, बेटे ने अपनी माँ को मारा था, जूतियाँ मारी थी, गंदी गंदी गालियाँ दे रहा था, उसके बाल खींचा था, उसको घसीट रहा था। एक पागल, गंदा, घटिया इंसान जिसको उसकी माँ ने फिर भी माफ़ कर दिया बाद में। ये माँ ही हैं जो माफ़ कर करके उनको यहाँ तक पहुँचा देती हैं, इस कदर खूंखार उनको बना देती हैं। ये इस भाभी ने प्यार मोहब्बत निछावर कर करके इसको इस कदर बेगैरत और बेशरम बना दिया था कि इस शख्स ने कोई वो वक्त याद नहीं किया जब इसकी भाभी इसके ऊपर अपना खून निछावर करती रही। तो इसने इसको 42 छड़ियाँ मारी, इतना मारा कि ये मरी गई। पहले तो ये भाग गया था, लेकिन भाभी का शौहर जो है वो इसके ख़िलाफ़ मुद्दई बना और भाभी का जो भाई है वो भी साथ उसने उसकी मदद कराई। उसने ये बताया कि जब ये पढ़ता था तब इसकी भाभी ने अपना जेवर बेचकर इसको दिया कि ये पढ़ जाए, अच्छा आदमी बन जाए, और अपना खून भी बेचा क्योंकि इसके देवर को ज़रूरत थी पैसों की, तब भी इसको खून दिया। तब इसने कहा कि मुझे डॉक्टर ने मना भी किया था, तब भी इसने खून दिया। अब पुलिस ने अपनी इन्वेस्टिगेशन पूरी की है, मुलजिम को जेल में डाल दिया है, जुडिशल कर दिया है और इस केस में मुद्दई भी लड़की का भाई है। अब देखिए होता क्या है, हमारे यहाँ आमतौर पर ये होता है कि रिश्तेदारी में बहुत सी चीज़ें माफ़ कर दी जाती हैं, लेकिन मैं समझती हूँ कि सख्त से सख्त सज़ा देनी चाहिए ऐसे लोगों को। इतनी सख्त सज़ा देनी चाहिए कि इनको मुकाम इबरत बना देना चाहिए। ऐसे लोग जो हैं इनको छोड़ा नहीं जाना चाहिए। एक और
اسی طرح کا واقعہ جو ہے، اسی واقعے سے جڑا ہوا ایک اور واقعہ یہاں پر ڈڈیال کے پاس ایک علاقہ ہے، چھوٹا سا ایک گاؤں ہے، وہاں پہ پیش آیا تھا. میں نے کہا وہ بھی آپ کے گوش گزار کرتی چلوں، کیونکہ یہ کیس تھا جو میں نے اس وقت رپورٹ نہیں کیا، لیکن اب اس کیس کے اندر نئی ڈیولپمنٹس آئی ہیں اور یہ کیس جو اپنے اختتام کی طرف جا رہا ہے، جہاں پر ایک دیور ہے اور اس دیور نے اپنی بھابھی کے ساتھ جو کیا اس کا آپ سوچیں گے تو آپ پریشان ہو جائیں گے. اس نے اپنی بھابھی کے بال سارے مونڈ دیے اور اس دیور نے اپنی بھابھی کے کپڑے جو ہیں گھر میں پڑے ہوئے سارے جلا دیے. اس کے بعد اس نے اپنی بھابھی کو بیلٹ سے اتنا مارا کہ اس کے سارے جسم پر نشان پڑ گئے. اور اس کے بعد اس نے ان پھٹے ہوئے کپڑوں کو، یعنی کہ اسی لباس میں اس خاتون کو گھر سے پکڑ کر باہر گھسیٹا اور باہر گھسیٹ کر اس کو محلے میں گھسیٹا. محلے کے لوگ اس کو دیکھ رہے تھے اور وہ اس کو بیلٹوں سے مار رہا تھا. میں حیران ہوں کہ ہمارے لوگ کتنے تماشائی بن گئے، کتنے بے غیرت اور بے شرم ہو گئے، اور لوگ خاموش ہیں. بعد میں پوچھا گیا لوگوں سے کہ تم لوگ کیوں، مطلب عام طور پہ تو لوگ آگے بڑھتے ہیں نا، کہتے ہیں یہ بڑا ہی بدتمیز انسان ہے، یہ مشہور ہے، یہ ہماری عورتوں کو بھی یوں ہی کر دیتا حال، وہ ہمارے ساتھ بھی یہی کر دیتا. اچھا وہ ایسا کر دیتا تو تم یہ ہونے دو گے؟ یہ ہوتی ہے ایسی بے حس قوم، یہ ہوتے ہیں ایسے لوگ جن کے اوپر پھر قہر نازل ہوتا ہے، اللہ کا عذاب نازل ہوتا ہے. تو اب اس کے بعد جب معلوم ہوا کہ ہوا کیا تھا، بیسیکلی اس بھابھی نے کیا کیا تھا، تو اس بھابھی نے دراصل اس دیور کے کپڑے استری کرنے سے انکار کیا تھا اور اسے ایک دن پہلے اس بھابھی نے گھر میں روٹیاں جو ہیں اس کی بیوی سے کم بنائی تھیں. اچھا اب آپ حیران ہوں گے روٹیاں کم بنائی تھی. ہوا کچھ ایسے کہ اس کی بیوی جو ہے وہ روز روٹیاں بناتی، ان کی باریاں لگی ہوئی تھیں، ایک دن ایک کی اور ایک دن دوسری کی. تو ایک دن جس دن اس کی باری لگی ہوئی تھی تو جہاں روٹیاں 12 بنتی ہوں گی، 16 بنتی ہوں گی، اس نے کوئی 10 روٹیاں بنا دی. اور اس نے اس کو یہ تانا مارا کہ میری بیوی جو ہے وہ تم سے زیادہ کام کرتی ہے، وہ تو روز 16 روٹیاں بناتی ہے، ہمارا تو ہاتھ کھانا کھاتے ہوئے رک گیا. یعنی اس قدر ظالم و فرعون شخص ہے کہ ان کو کھانا نہیں ملے گا یا ان کو کوئی چیز نہیں ملے گی تو یہ یوں لوگوں کو ماریں گے، اور اس طرح ماریں گے کہ بیلٹیں ماریں گے. اس کے بال سارے اتار دیے. میں تو حیران ہوں کہ اس عورت کا شوہر کدھر تھا. وہ بعد میں پتہ لگا کہ اس عورت کا جو شوہر ہے وہ شہر سے باہر تھا. بعد میں جب وہ واپس آیا ہے تو اس نے بھی اپنے بھائی کو آڑے ہاتھوں لیا اور اس کے بعد یہ مقدمہ بھی درج کرایا گیا لڑکی کے گھر والوں کی طرف سے. لیکن یہاں پہ ایک سوال ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر یہ کس قدر ایک انریسٹ ہے، لوگوں کے اندر برداشت نہیں ہے، لوگ اس قدر فرسٹریٹڈ ہیں، اور اس کے بعد ہمارے لوگ تماشائی بن گئے ہیں. بڑی تکلیف ہوتی ہے. عمران خان صاحب کے جلسے میں جب فائرنگ ہوتی ہے اور عمران خان صاحب کو گولی لگتی ہے، اس وقت آپ کو یاد ہی ہوگا کہ وہاں پر ایک شخص جو ہے، ایک شخص نے ابتسام نے تو اس بندے کو پکڑا، اس کے بازو کے ساتھ لٹک کی گیا، اور جس طرح سے اس نے جانبازی کا مظاہرہ کیا، میں کہتی ہوں کہ بڑا زبردست دلیر انسان تھا. وہیں پر ایک اور شخص تھا، وہ بھی لپکا تھا اس کو پکڑنے کے لیے، لیکن جس وقت یہ گولی، کیونکہ آٹومیٹک گن تھی، مسلسل فائر ہوتے گئے، اور ایک اور شخص بھی ہے مبینہ طور پہ جو کہ وہاں پہ کہیں اس وقت موجود تھا جو فائرنگ کر رہا تھا. کیونکہ ابھی ذرا اس کے اوپر جب تک میں یہ ویڈیو بنا رہی ہوں ابھی تک اس کے اوپر کام ہو رہا ہے کہ دوسرا شخص کون ہو سکتا ہے، کیونکہ دوسری گولیاں جو ہیں وہ کسی رائفل کی گولیاں لگ رہی ہیں. تو ایسے میں وہ شخص زمین پر پڑا ہوا تھا، لیکن لوگ وہاں سے ڈسپرس ہو گئے، منتشر ہو گئے، کسی نے اس بیچارے شخص کو اٹھایا نہیں، اور مظلومیت کی تصویر بنے کھڑے تھے اس کے ساتھ اس کے بچے، 3 بچے جو اپنے باپ کی لاش کے اوپر آ کر کھڑے ہوئے، اور اس کے بعد ان کی تصاویر لوگوں نے کھینچی، اور وہ اکیلی پڑی ہوئی ایک لاش تھی. کیا لوگوں کے لیے صرف عمران خان ہی سب کچھ تھا؟ کیا لوگ اس ہیرو کو لے کر اس کے ساتھ تصویریں بنانے میں لگے ہوئے تھے اور کسی کو نظر نہیں آیا کہ ایک لاش زمین پر پڑی ہے، 3 بچوں کے سامنے ان کا باپ مردہ حال میں پڑا ہوا ہے؟ یہ بن گئے ہم. یہ میں کہنا چاہ رہی ہوں. پھر ایسی قوموں پہ عذاب نازل ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ناراض ہو جائے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ دیکھو رب کی ذات بڑی غفور و رحیم ہے، اسے منائیے کہ وہ آپ سے راضی ہو جائے. اللہ پاک پاکستان پہ اپنا کرم فرمائے. ہم جن مشکلات سے گزر رہے ہیں یہ مشکلات ہماری ہی پیدا کردہ ہیں اور ہمارے ہی اعمال کا جواب ہے. اپنے اعمال کو اچھا کیجئے، جو اپنے لیے محسوس کرتے ہیں دوسروں کے لیے محسوس کریں، اور دوسروں کے لیے لپکیں، ان کو بچانے کے لیے، ان کی مدد کرنے کے لیے لپکیں. مجھے بہرین سب کو اجازت دیجیے گا، دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.